سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نصیر آباد میں جلسے سے خطاب کر رہے ہیں۔ خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم بہت ہی خوش ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سینئر کارکن ہیں، جو نسل در نسل پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ رہے ہیں، اب ہمارے ساتھ نوجوان نسل بھی شامل ہو رہے ہیں، نیا نوجوان ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اپنا بزرگوں کے ساتھ مل کر ہم آگے بڑھیں گے، آگے جد و جہد کریں گے اور آپ کی خدمت کرنے کی کوشش کریں گے۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا، میرا اور آپ کا، میرا خاندان کا، میرا جماعت کا اور نصیر آباد کے عوام کا آج کا نہیں 3 نسلوں کا ساتھ ہے، اور جو قائد عوام نے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھا، قائد عوام نے اس ملک کے عوام کے لیے جو جد و جہد شروع کیا، اس کو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے آگے لے کے چلا، اور اب ہم سب پہ فرض ہے، ہم پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بڑوں کے، اپنے بزرگوں کے، اپنے شہیدوں کا جو جد و جہد ہے، جو نامکمل مشن ہے، اس کو ہم نے مل کے مکمل کرنا ہے۔ قائد عوام کا شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی اس ملک کے لیے، اس ملک کے عوام کے لیے ایک خواب تھا، اب ہم نے جد و جہد کرنا ہے اور ہم نے اس خواب کو حقیقت میں تبدیل کرنا ہے۔ قائد عوام نے ہمیشہ یہاں کے عوام کی خدمت کی، پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہاں کے عوام کی خدمت کرنے کی کوشش کی ہے۔ قائد عوام نے ملک بھر میں غریب کسانوں میں زرعی زمین تقسیم کیا تھا، تو یہاں نصیر آباد میں بھی 5 لاکھ ایکڑ زمین مفت غریب کسان میں تقسیم کیا تھا۔ جیسے مجھ سے پہلے ذکر ہوا، جو انفارمیشن سٹرکچر ہے جو یہاں کے عوام کو پانی پہنچاتا ہے، زرعی معیشت کو چلانے کے لیے، اس کا بھی بنیاد قائد عوام نے رکھا تھا، اور آج جو ہم سب پانی کا قلت برداشت کر رہے ہیں، پانی کا قلت برداشت کر رہے ہیں، سندھ میں، بلوچستان میں، اس لیے ہو رہا ہے کہ اس نظام میں پیپلز پارٹی کے بعد کسی نے توجہ نہیں دلایا، کسی نے آپ کے انفراسٹرکچر میں بہتری نہیں لے کر آئے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ سوچ ہمیشہ رہا ہے کہ آپ نے ملک بھر میں ترقیاتی منصوبے کرنے ہیں، اور ہمارا یہ سب سے پہلے کام ہوگا انشاءاللہ تعالی، جب آپ کی محنت کی وجہ سے، آپ کی ووٹ کی وجہ سے، آپ کے دعاؤں کی وجہ سے، جب انشاءاللہ تعالی ایک دن ہمیں حکومت کی ذمہ داری ملتی ہے، تو ہمارا جو پہلے کام ہوگا، پہلا
जिम्मेदारी होगा वो पानी का बहरान को एड्रेस करने का होगा, आपके मुश्किलात में कमी लाने की कोशिश करेंगे। आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा आपको अपना पानी मिलने का हक का जिद्दोजहद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस जिद्दोजहद में हमेशा सफ़े अव्वल का किरदार अदा किया है। आपको याद होगा जब एक साजिश हो रहा था जिसके नतीजे में लोअर रिपेरियन को अपना पानी का हक मिलने से महरूम होने से खतरा था, तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कॉल दी, पूरे मुल्क को मोबिलाइज किया और पंजाब और सिंध के बॉर्डर पे धरना दी, उस साजिश को नाकाम किया, उस साजिश को नाकाम किया। और हम हमेशा उस साजिश को नाकाम करवाने के लिए अपना किरदार अदा करते हैं। इस मुल्क में बड़े बड़े कुव्वतें हैं, वो जानते हैं कि अगर वो सिंध और बलोचिस्तान को आपस में लड़वाते रहेंगे तो फिर ना सिंध को पानी मिलेगा ना बलोचिस्तान को पानी मिलेगा। इंशाअल्लाह ताला हम मिल के काम करेंगे, हम एक हो के आपको अपने हकूक दिलवाएंगे। हम समझते हैं कि अगर सिंध को पानी मिलेगा तो बलोचिस्तान को पानी मिलेगा, तो हमें मिल को जिद्दोजहद करना पड़ेगा, मिल के मेहनत करना पड़ेगा ताकि हमें अपना हकूक दिया जाए। हम किसी से भीख नहीं मांगते, हम अपना हक का मुतालबा करते हैं और हम अपना हक छीनने भी जानते हैं। कायदे अवाम ने इस मुल्क को जो आईन दिया, उस आईन के तहत सूबा बलूचिस्तान को, सारे सूबे को हकूक दिलवाए दिए गए थे, अपना जमीन के मालिक बनाए, अपने माली वसाइल के मालिक बनाए। मगर ऐसे कुछ लोग हैं, मौजूदा हुकूमत है जो आपके हक पे डाका मारना चाहते हैं, सारे सूबे के हक पे डाका मारना चाहते हैं। मैं उन कुव्वतों को पैगाम पहुंचाना चाह रहा हूं कि ये जो 1973 का आईन है, ये रियासत और इस मुल्क के अवाम के दरमियान एक मुआहिदा है। इस आईन के मुताबिक हर शहरी और हर सूबा का अपना अपना हक है। हम किसी को इजाजत नहीं देंगे, हम किसी को इजाजत नहीं देंगे कि वो आपको आपके हकूक से महरूम रखे। जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हुकूमत में आए तो शहीद बीबी ने भी इस इलाके के अवाम की खिदमत करने की कोशिश की। शहीद बीबी की ख्वाब थी कि ये इस इलाके के अवाम को न सिर्फ बिजली पहुंचाया जाए मगर मुफ्त बिजली पहुंचाया जाए। ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की ख्वाब थी। अफसोस के साथ आज तक ये ख्वाब पूरा नहीं हो सका। आप मेरे साथ मिलके जिद्दोजहद करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर आप मेरे साथ जिद्दोजहद करेंगे, मेहनत करेंगे, तो जैसे हमने थरपारकर के अवाम को, इस्लाम कोट के अवाम को अपना कोयला से हम ना सिर्फ बिजली पैदा कर रहे हैं, फैसलाबाद तक वो बिजली हम पहुंचा रहे हैं, मगर उन यूनियन काउंसिल्स के, उन इस्लाम कोर्ट के, उन थरपारकर के जो यूनियन काउंसिल्स हैं जहां से वो कोयला निकला है,
ہم نے وہاں کے عوام کو اس کوئلہ کے منصوبہ میں بھی حصہ دیا ہے، تاکہ جب وہ منصوبہ منافع بنائے گا تو اس علاقے کے عوام کو اس منافع سے، اس پروفٹ سے اپنا حصہ بھی ملے گا۔ اور ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی طے کیا ہے کہ اسی اسلام کوٹ اور تھر پارکر کے عوام کے لیے جو غریب عام آدمی ہیں، جو کم بجلی استعمال کرتے ہیں، یہ ان کے لیے سندھ حکومت کی طرف سے مفت پہنچایا جاتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب ہم یہاں نصیر آباد میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے پاور پروجیکٹس بنائیں گے تو آپ کو بھی اس قسم کے فیسلٹیز پہنچانا چاہتے ہیں۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نصیر آباد کے عوام سے بہت پیار کرتی تھی۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ نصیر آباد کے عوام ہمارا لڑکانوں والوں کے آپ پڑوسی ہے، آپ ہمارا پڑوسی ہے، اور آپ جانتے ہو کہ پڑوسیوں کا حق سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی شہادت کے 7 دن پہلے یہاں بلوچستان میں تھی، اور راستے میں صادق عمرانی صاحب مجھے بتا رہا تھا کہ وہ عید کے دن تھے تو شہید بی بی کو دبئی سے ہم فون کر رہے تھے کہ آپ ہمارے ساتھ کب عید گزارنے پہنچیں گے، تو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ نصیر آباد کے عوام میں میرے بچے ہیں، نصیر آباد کے عوام بھی میرے خاندان کیسے ہے، میں نصیر آباد کے عوام، بلوچستان کے عوام اس بار اپنی عید گزاروں گی۔ یہ جو ہمارا تعلق ہے، یہ سیاست سے گہرا تعلق ہے، یہ ہمارا جو تعلق ہے انشاءاللہ تعالی یہ تاریخی تعلق ثابت ہوگا، اور ہم جو مل کے جد و جہد کرنے جا رہے ہیں، جب اللہ تعالی ہمیں موقع ملے گا تو ہمیں موقع دیں گے تو ہم دن رات محنت کر کے اپنے بلوچستان کے عوام کو اپنے حق پہنچائیں گے، نصیر آباد کے عوام کو ان کا حق پہنچائیں گے، اپنے پڑوسیوں کو ان کا حق ہم ضرور پہنچائیں گے۔ بی بی کے لال آپ جانتے ہو، اس لیے کہ آپ ہمارے بہت ہی نزدیک رہتے ہو، کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی جیکباد انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کھڑا کر سکتی ہے، اگر ہم خیرپور میں گمبٹ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کھڑا کر سکتے ہیں، جہاں دل کا مفت علاج ہو، لیور اور کڈنی کا مفت علاج ہو، کینسر کا مفت علاج ہو، بون میرو ٹرانسپلانٹ کا مفت علاج ہو، اگر میں سکھر میں NICVD کا بڑا ادارہ کھڑا کر سکتا ہوں جہاں ملک بھر کے عوام کے لیے دل کے علاج مفت ہو، تو اگر میں لڑکانوں کے عوام کے لیے SIUT کا فیسلٹی دلوا سکتا ہوں، NICVD کا فیسلٹی دلوا سکتا ہوں، تو میں چاہتا ہوں کہ میں نصیر آباد میں اپنا پڑوسیوں کے لیے بھی اس قسم کا صحت کا نظام ہو جو عالمی اداروں سے مقابلہ کر سکے،
اور کسی کارڈ کی ضرورت آپ کو کسی کارڈ کی ضرورت نہ ہو. آپ کے گھر کے دروازوں پہ میں اس قسم کا ادارہ بناؤں جو آپ کا مفت علاج کروائے. اگر میں آپ کا بجلی کا جو مسئلہ ہے وہ دور کر سکتا ہوں, اگر ہم مل کے اپنا پانی کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں, آپ کا ذرائع معیشت بھی کھڑا ہوگا, تو انشاءاللہ تعالی آپ کا مستقبل روشن ہوگا, آپ کا معاشی ترقی ہوگا, یہاں کے عوام کا فائدہ ہوگا. یہ قائد عوام کا خواب ہے, یہ شہید بی بی کا خواب ہے, یہ صرف میرا خواب نہیں ہے. ہم نے مل کے جدوجہد کر کے آپ کو یہ حقوق پہنچانا پڑیں گے. ہم نے ہمیشہ سے پاکستان پیپلز پارٹی نے غربت کا مقابلہ کیا ہے. قائد عوام کا دور ہو, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا دور ہو, صدر زرداری کا دور ہو, تو ہم نے غربت کا مقابلہ کیا. جو نظریہ قائد عوام نے ہمیں دیا تھا کہ اس ملک کی عوام کی قسمت میں نہیں لکھا گیا ہے کہ وہ ہمیشہ غریب ہی رہے, اسی مشن پہ ہم محنت کر رہے ہیں. جہاں صدر زرداری نے پورا وفاق میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا, جس کے تحت اس ملک کے غریب ترین عورتیں کو مالی مدد آج تک مل رہا ہے. صوبہ سندھ میں غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم نے پیپلز پاورٹی ایلیویشن پروگرام شروع کیا ہے, اور صوبہ بھر کے جو خواتین ہیں ان کے لیے ہم بلا سود قرضہ کا بندوبست کر رہے ہیں تاکہ وہ اپنا کاروبار شروع کر سکے, وہ اپنا محنت کر سکے, اور اس طریقے سے بھی معیشت کو کنٹریبیوٹ کر سکے. ہم 2016 کے جو سٹیٹسٹکس ہیں ان کے مطابق نصیر آباد کے عوام 70% جو نصیر آباد کے عوام ہیں وہ غربت کی لکیر کے نیچے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. اور جیسے کہ آپ کو پتا ہے, جب سے یہ سلیکٹڈ حکومت آیا ہے تو غربت میں بھی اضافہ ہوا ہے, بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے, مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے. جہاں قائد عوام کہتا تھا کہ مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان, مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان, آج صورتحال یہ ہے کہ چھین رہا ہے کپتان روٹی کپڑا اور مکان, چھین رہا ہے کپتان روٹی کپڑا اور مکان. خان صاحب نے آپ کے معاشی حقوق پہ ڈاکہ مارا ہے. خان صاحب نے سلیکٹڈ وزیر اعظم نے آپ کے ووٹ پہ ڈاکہ مارا ہے, مطلب آپ کی جیب پہ ڈاکہ مارا ہے, آپ کے پیٹ پہ ڈاکہ مارا ہے, آپ کے ووٹ پہ بھی ڈاکہ مارا ہے, اور اب ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے ہیں. ہم نے تو اعلان جنگ کر لیے ہیں. ہم نے اعلان کیا ہے کہ 27 فروری کو ہم کراچی سے نکلیں گے اور ہم اسلام آباد کی طرف رخ کریں گے, ہم اسلام آباد کی طرف جائیں گے. میں امید کرتا ہوں کہ بلوچستان کے عوام پاکستان پیپلز پارٹی کے اس کال پہ ہمارے ساتھ دیں گے, شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے, مل کے جدوجہد کریں گے تاکہ ہم ان ظالم حکمران نالائق, نااہل اور ناجائز حکمران کا صحیح بندوبست کر سکے. میں ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ جتنا بہادر بلوچستان کے عوام ہے اتنا آپ پورے ملک کے مجھے دکھائے.
पूरा मुल्क में आप मुझे दिखाए कि ऐसे कोई बहादुर कौम हो जो इतना जुल्म आपने बर्दाश्त किया है। ऐसे एग्जाम्पल मुझे दिखाए जहां लोग जुल्म भी बर्दाश्त करें मगर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारे लगाते रहते हैं। मैं तो बलूचिस्तान के अवाम को अपना भाई समझता हूं। मैं बलूचिस्तान के अवाम मैं समझता हूं कि जो दुख आपने देखा है इस किसी तरीके से मैंने भी इस किस्म का दुख सहा है। हमारा खानदान में हमारा कायद ने मेरे नाना को फांसी घाट पे शहीद किया गया मगर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान जिंदाबाद और जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम का नारा लगाया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की एक भाई को जहर पिलाकर शहीद किया गया तो दूसरा भाई को घर के बाहर टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान जिंदाबाद और जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम का नारा लगा के आ गए भरा। तो जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को रावलपिंडी में बम धमाके में शहीद किया गया तो हमने भी कहा, सदर जरदारी ने भी कहा कि पाकिस्तान खप्पे जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम। आज जिस तरीके से दहशतगर्दी फिर सर उठा रहा है, दहशतगर्दी का आग पाकिस्तान को पता नहीं किस तरफ लेके जा रहा है। मैं जानता हूं कि जो बलूचिस्तान के अक्सरियत है, जो बलूचिस्तान के अवाम है, वो ना सिर्फ मुहिब वतन है, वो ना सिर्फ बहादुर है, वो अपने मुल्क के लिए, अपने रियासत के लिए जिद्दोजहद करना जानते हैं। और मेरे इस सूबे के अवाम से अपील है, मैं इस सूबे के नौजवानों से अपील करना चाहता हूं कि मैं भी आपकी तरह नौजवान हूं, मैं भी आपकी तरह नाराज हूं, मैंने भी आपकी तरह बहुत दुख सहा है, बहुत मुश्किलात देखा है, मगर हमारा मसाइल का हल जमहूरियत है, हमारा मसाइल का हल जमहूरी जिद्दोजहद है। हम हथियार नहीं, वोट का ताकत में यकीन रखते हैं। आप माजी की तरह जैसे आपने कायदे अवाम के साथ दिया, जैसे आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ दिया, आप हमें एक मौका दें, एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर भरोसा करें। हम वफाक परस्त हैं, हम समझते हैं जब सारे सूबे के हुकूक मिलेंगे तो फिर वफाक मजबूत होगा। हम समझते हैं जब सारे सूबे अपने वसाइल का मालिक होंगे तो वफाक मजबूत होगा। हम समझते हैं कि जब सारे सूबे को अपना वोट का ताकत मिलेगा, साफ और शफाफ इलेक्शन से अपने नुमाइंदे मुंतखब करेंगे तो हमें अपने हकूक जरूर मिलेंगे। आपसे ये अपील है कि कायदे अवाम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नजरिया पे यकीन रखे। हमारा 5 उसूल है कि इस्लाम हमारा दीन है, जमहूरियत हमारा सियासत है, मुसवात हमारा मईशत है, ताकत का सरचश्मा अवाम है और शहादत हमारी मंजिल है। अगर आप हमारे इन 5 उसूल को कबूल करते हैं तो फिर हमारे साथ दे, हम जिद्दोजहद के लिए निकल रहे हैं। कठपुतली को पैगाम पहुंचा चुके हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैदान में उतर चुकी है।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 27 फरवरी का लॉन्ग मार्च का ऐलान कर चुके हैं, जो आपने अवाम के जमहूरी हकूक पे डाका मारा है, इंसानी हकूक पे डाका मारा है, मुआशी हकूक पे डाका मारा है। अब घबराने का वक्त आ चुका है, हिसाब देने का वक्त आ चुका है। हम मुहिम चला रहे हैं कि अवाम का एतमाद उठ चुका है, अब पार्लियामान का एतमाद उठना चाहिए। हमारा लॉन्ग मार्च का मकसद ये है कि हम अवाम तक पहुंचे, अवाम को समझाएं कि अगर ये आपके मसले हैं तो ये जमहूरियत का इंतकाम होगा कि उसी सिलेक्टेड को उसी जमहूरी तरीके से हम हरवाए उस नेशनल असेंबली में जहां से वो अपना ताकत ड्रॉ करते हैं। हम यकीन रखते हैं कि इंशाअल्लाह ताला 27 फरवरी के लॉन्ग मार्च में आप हमारे साथ देंगे। 27 फरवरी से हम कराची से निकलेंगे और इंशाअल्लाह ताला जब हम सखर में पहुंचेंगे तो मेरे नसीराबाद के भाई मुझे सखर में मिलेंगे। इंशाअल्लाह ताला हम सखर से आगे बढ़ेंगे, पंजाब पहुंचेंगे और पंजाब के जीटी रोड से गुजरते गुजरते हम इस्लामाबाद पहुंच के अपने मुतालबात मुल्क और कौम के सामने रखेंगे। हम आप सबके शुक्रगुजार हैं, खास तौर पे आपका उमरानी साहब बहुत ही शुक्रगुजार है। जिए भुट्टो। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई तंजीम को, यहाँ की तंजीम को मुबारकबाद देते हैं और ख़ास तौर पे जिस तादाद में यहाँ के ख़वातीन ने बलूचिस्तान के इस जलसे में शिरकत किया है, हम आपको सलाम पेश करते हैं। आप शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मिशन को बलूचिस्तान जैसे इलाके में भी आगे लेके चल रहे हैं। जिए भुट्टो।